अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनल कुरान नाम की इस आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.85 है, यानी दूसरे सूरे का 85th लेसन, और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 82। टॉपिक्स कवर्ड हमेशा की तरह होंगे, यानी सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू और इंग्लिश में, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सॉलिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें यहाँ। वल्लज़ीना रूट वर्ड अलीफ लाम लाम दाल या से है, माने और जो लोग, एंड दोज। आमनू रूट वर्ड अलीफ मीम नून से है, माने ईमान लाए, हु बिलीव्ड। वामिलू आइन मीम लाम से रूट वर्ड है, और अमल किए, एंड डिड। अस्सॉलिहाती रूट वर्ड है सौद लाम हा से, माने सॉलिह, राइटियस। उलाइका रूट वर्ड अलीफ वाव लाम अलीफ हमजा से है, माने यही लोग, दोज। अस्हाबु सौद हा बा से रूट वर्ड है, माने अस्हाब, लोग, कंपेनियंस। अल जन्नती रूट वर्ड जीम नून नून से, माने जन्नत, द पैराडाइज और द जन्ना। हुम रूट वर्ड हा मीम से है, माने वो, दे। फी हा रूट वर्ड फा या से है, माने उसमें, इन इट। खालिदूना खा लाम दाल से रूट वर्ड है, माने हमेशा रहेंगे, विल अबाइड फॉर एवर। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। वल्लज़ीना आमनू और जो लोग ईमान लाए, व अमिलुस सॉलिहाती और अमल सालिह करें, उलाइका अस्हाबुल जन्नती वो अस्हाब जन्नत हैं, हुम फीहा खालिदून वो उसमें हमेशा रहेंगे। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और जो लोग ईमान लाए और अमल सालिह करें, वो अस्हाब जन्नत हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वल्लज़ीना आमनू एंड दोज हु बिलीव्ड व अमिलुस सॉलिहाती एंड डिड राइटियस डीड्स, उलाइका अस्हाबुल जन्नती दे आर द कंपेनियंस ऑफ जन्नह, हुम फीहा खालिदून दे विल अबाइड देयर इन फॉरएवर। एंड दोज हु बिलीव्ड एंड डिड राइटियस डीड्स दे आर द कंपेनियंस ऑफ जन्नह, दे विल अबाइड देयर इन फॉरएवर। रिवीजन करते हैं, चूँकि मौजूदा आयत इन कंटिन्यूटी है पिछली दो आयतों के साथ। और वो कहते हैं हरगिज़ नहीं छुएगी हमको आग सिवाय चंद दिन के। कहो क्या तुमने लिया है अल्लाह से कोई अहद, कि हरगिज़ नहीं करेगा अल्लाह उसके अहद के ख़िलाफ़, या तुम कहते हो अल्लाह पर जो तुम नहीं जानते। यानी यहूदियों का ये कहना था कि जहन्नुम की आग उनको नहीं छुएगी, अगर छुएगी भी तो सिर्फ़ मुख्तसर वक्त के लिए, चंद दिनों के लिए। तो अल्लाह ताला यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि क्या ऐसा कोई अहद अल्लाह ने उनसे किया था कि अल्लाह उसके ख़िलाफ़ नहीं करेगा। आगे की दो आयतें भी उन्हीं की इस गलत फहमी का जवाब है। देखें, क्यों नहीं जिसने कमाई कोई बुराई और घेर लिया उसको उसकी ख़ताओं ने, बस यही लोग अस्हाब नार हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। यानी उनके तसव्वुर के लिहाज से उनको जहन्नुम से नहीं बचाया जाएगा, बल्कि जिन लोगों ने गुनाह किया और बुराई कमाई उनको अल्लाह ताला जहन्नम में दाखिल करेगा। अब मौजूदा आयत यह है, देखें अल्लाह का जवाब कंटिन्यू हो रहा है। और जो लोग ईमान लाए और अमल साले करें, वो अस्हाब जन्नत हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। यानी जो बंदे नेक हैं, ईमान लाने के साथ साथ जिन्होंने अमल साले भी किया, बेशक अल्लाह की नज़र में वो अस्हाब जन्नत है, यानी जन्नत में दाखिल किए जाएंगे, यानी वो लोग जन्नती हैं और उसमें वो हमेशा रहेंगे। तफसीर आयत देखें। कुरान करीम यहाँ नजात व बख्शिश का असल उसूल बयान करता है, यानी किस बुनियाद पर इंसान की नजात है, किस बुनियाद पर उसके गुनाहों की बख्शिश है, उसका उसूल इन आयतों में बयान हुआ है। नजात का दारोमदार किसी कौम व नस्ब से वाबस्तगी पर नहीं, बल्कि ईमान और अमल साले पर है। यानी जैसा यहूद व नसारा समझते हैं कि फ़लानी नस्ल के वो होने के सबब उन पर जहन्नुम हराम है, ये उनका गलत ख्याल है। अल्लाह ताला फरमाते कि नहीं, बल्कि ईमान और अमल की बुनियाद पे इंसान की सज़ा जज़ा मुकर्रर है। इस्लाम से पहले इंसानियत की तकसीम रंग, नस्ल और वतन की बुनियादों पर होती थी, यानी इंसान को बेहतर या बदतर
ان کے رنگ، ان کی نسل اور ان کے وطن یعنی ان کی نیٹو پلیس کی بنیاد پر کیا جاتا تھا۔ دیکھیں انسانوں کو سال ہر سال یہی سبق پڑھایا گیا کہ ہر سفید رنگ والا خواہ اس کا نام عمل کتنا سیاہ ہو، ہر کالی رنگت والے سے برتر ہے، خواہ اس کی سیرت مہر و ماہ سے تابندہ تر ہو، یعنی کہ کوئی گورا ہے یعنی وائٹ جو ہے وہ بلیک سے کسی حال بہتر ہے، چاہے وائٹ کا جو اعمال نامہ ہے وہ کتنا ہی سیاہ کیوں نہ ہو۔ یہ بات انسانوں کے ذہن میں بٹھائی گئی۔ ہر برہمن وہ کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو افضل ہے ہر فاضل اور کامل سے جو برہمن نہ ہو، یہ بات بھی بٹھائی گئی۔ اور ہر یہودی غیر یہودی سے بہتر ہے اور ہر عیسائی غیر عیسائی سے بہتر ہے۔ یہ باتیں مختلف مذہب کے لوگوں نے عوام کے ذہنوں میں بٹھائی ہے، لیکن اسلام کہتا ہے کہ جس کے پاس اللہ واحد پر ایمان ہو اور جو عمل صالح کرے بے شک وہی افضل ہے۔ یہ شرف اسلام ہی کو حاصل ہے جس نے ان فاسد بنیادوں کو اکھیڑ پھینکا، یعنی یہ غلط بنیادوں پر انسانوں کی تقسیم ہو رہی ہے تو یہ بنیادوں کو اسلام نے اکھاڑ پھینکا ہے اور انسانیت کی تقسیم مومن اور کافر، صالح اور فاسق، نیک اور بد کے اساس پر کی، اور اس طرح بلا وجہ اترانے والوں سے فخر و مباحات کے سب جھوٹے اسباب چھین لیے، یعنی صرف اپنے بلڈ ریلیشن پر جو اتراتا تھا، اپنی ریس، اپنی کاسٹ پر جو اتراتا تھا، اللہ تعالیٰ ان وجوہات کو ختم کر دیا، ان بنیادوں کو اللہ نے ختم کر دیا انسانوں کو پرکھنے کے لیے، اور نیکی و تقوی کے میدان میں سبقت لے جانے والوں کے راستے میں حائل ہونے والے سب چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ یعنی جو بندہ نیکی کا راستہ اختیار کرے، تقوی کا راستہ اختیار کرے، پھر بھی لوگ اس کے راستے میں ہڈل ڈالیں، کہیں کہ وہ افضل مقام تک نہیں پہنچ سکتا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے راستے سے ان رکاوٹوں کو ختم کر دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار ان اللہ یفعل ما یرید۔ بے شک اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، بے شک اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ یعنی اللہ یہ چاہتا کہ ایمان اور عمل صالح کی بنیاد پر بندوں کو جنت میں داخل کرے، اور اللہ کے ارادوں کے آگے کسی اور کا ارادہ یا کسی اور کی نیت یا کسی اور کے عقیدے کا کچھ وزن نہیں ہوتا۔ اہم نکات یعنی امپورٹنٹ پوائنٹس دیکھیں۔ بزرگ خاندان سے تعلق رکھنا بغیر عمل صالح کے کام نہیں آتا، یعنی کوئی چاہے کسی خاندان سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ بزرگان دین کے خاندان کا ہو، اولیاء اللہ کے خاندان کا ہو، یا پیغمبران اسلام کے خاندان کا ہو، یا برہمن خاندان کا ہو، یا یہودی خاندان کا ہو، یا عیسائی خاندان کا ہو، لیکن اگر اس کا ایمان اور عمل صحیح نہیں ہے تو اس کے کام آنے والا نہیں ہے وہ رشتہ، وہ ناتا، وہ تعلق اس خاندان سے۔ دشمنان خدا کو پیغمبر اسلام اور اولیاء اللہ بھی دوست نہیں رکھتے، یعنی جو بندہ اللہ کا دشمن ہے ایسے دشمن خدا کو نہ پیغمبر اسلام اور نہ ہی اولیاء اللہ دوست رکھتے ہیں۔ نبوت کسی خاندان کا حصہ نہیں، اللہ نے جس کو چاہا شرف نبوت سے سرفراز کیا۔ یہاں پر اشارہ یہودیوں کے خیال کی طرف ہے کہ وہ اپنی نسل کو بہتر سمجھتے ہیں، سپیریئر سمجھتے ہیں، اور چاہتے تھے کہ وہ یعنی آخری نبی صرف ان کی نسل میں آئے، چونکہ وہ بنی اسماعیل سے ہیں اس لیے انہوں نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رد کر دیا۔ تو کہا جا رہا ہے کہ یہ فیصلے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں کہ کس نسل میں کون سے نبی کو پیدا کرے، یہ انسانوں کے بس کی بات نہیں کہ یہ فیصلے کرے، نہ انسانوں کو اس بات کا حق ہے کہ وہ اس قسم کے فیصلے کرے اور اس قسم کے ڈفرینسیشنز کریٹ کرے۔ منگ گھڑت باتیں، تعویلات بیجا کرنا، روپیہ حاصل کرنے کے لیے دنیا داروں کی مرضی کے مطابق احکام بیان کرنا دوزخیوں کا کام ہے۔ یہاں بھی یہودیوں کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، چونکہ وہ اللہ کی کتابوں میں تبدیلیاں کر دیتے تھے، من گھڑت باتیں لکھ دیتے تھے اور پھر اس پر روپیہ بھی حاصل کرتے تھے۔ دنیا والوں کی مرضی کے مطابق انہوں نے اللہ کی تعلیمات کو ڈھال دیا تھا، تو ایسے لوگوں کا حشر صرف دوزخ کے سوا کچھ نہیں۔ بخلاف اس کے مومن بندے جنہوں نے عمل صالح کیے ہیں وہ جنتی ہیں، یعنی جس کا ایمان صحیح ہے اور جس نے عمل صالح بھی کیا تو بے شک وہ شخص اللہ کی نظر میں جنتی ہے، چاہے وہ کسی خاندان میں کیوں نہ پیدا ہوا ہو، چاہے وہ کسی نسل میں کیوں نہ پیدا ہوا ہو، چاہے وہ کسی وطن میں کیوں نہ پیدا ہوا ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔